अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों की खिदमत में मुफ्ती तारिक मसूद साहब का एक शॉर्ट क्लिप लेकर आया हूँ जिसका उन्वान है क्या तावीज़ पहनना शिर्क है। तो इस शॉर्ट क्लिप में मुफ्ती तारिक मसूद साहब हमें तावीज़ के बारे में बयान फरमाएंगे कि ये गुनाह है या नहीं है। तो चलिए आइए सुनते हैं। बाज लोग बुजुर्गों से मोहब्बत का इजहार उनके हाथ चूमने को भी शिर्क समझते हैं। अल्लाह के बंदो, किसी से अकीदत मोहब्बत में हाथ चूम लेना शिर्क का इससे क्या ताल्लुक है? मैं मानता हूं कि ज्यादा नहीं, ये चूमा चाटी जो इस तरह की बुजुर्गों की होती है इससे नुकसान होता है। अव्वल तो कोई बुजुर्ग होता भी नहीं है, लोग खाम में अकीदत में हाथ पांव चूमना शुरू कर देते हैं। उसके एतदाल हर चीज में अच्छा है, लेकिन अगर कोई फरते मोहब्बत में अपने किसी बुजुर्ग के कभी हाथ चूम ले, इसमें कोई खराबी नहीं है, इसका शिर्क से कोई ताल्लुक नहीं है। अरबों में रिवाज है ना, जब भी मिलते हैं एक दूसरे का माथा चूमते हैं, ये शिर्क हो गया। ये जैसे माथा चूमने से मुशरिक नहीं बन जाता, ऐसे हाथ चूमने से भी मुशरिक नहीं बन जाता, इसको भी शिर्क है ये। बाज लोग तावीज को शिर्क कह देते हैं। एक साहब मुझे कहने लगे तावीज शिर्क है। मैंने कहा तावीज में या अल्लाह मदद लिख के गले में लटका दिया, ये शिर्क कहां से हो गया अल्लाह के बंदो? तो कहने लगे ये शिर्क का जरिया है। मैंने कहा जो चीज जिस चीज का जरिया होती है वो चीज नहीं होती। हैदराबाद जाने का जरिया सड़क है ना, कराची से जब हैदराबाद जाए तो किस जरिए से जाएंगे? सड़क से। तो क्या सड़क हैदराबाद है? तो जब किसी चीज को शिर्क का जरिया कह दिया तो ये आपने कह दिया कि वो शिर्क बहरहाल नहीं है। हां, जरिए पर बात हो सकती है, जरिए पर बात हो सकती है। तभी मैं भी तावीज गंडों का कायल नहीं हूं, जायज समझता हूं, मगर मैं समझता हूं इस जमाने में इससे इज्तिनाब जरूरी है, क्योंकि लोगों के अकायद खराब है। आमिल लोग तावीज गंडों के नाम पे उल्लू बनाते हैं और ये चीजें इंसान को वहमी बनाते हैं, बिलाखिर शिर्क तक लेके जाती हैं ये चीजें। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने बच्चों के गले में कभी तावीज नहीं लटकाता। लेकिन अगर किसी आलिम ने जायज तावीज लटकाया हुआ है, उस पर कुरान की आयत है, तो मैं उसको मुशरिक नहीं कहता। अलबत्ता अल्लाह का बड़ा फजल है, हमारे बाप दादा में ये रिवाज ही नहीं था तावीज। हमारे अब्बा ने कभी नहीं रखा तावीज। बाज लोग मिजाज के तौहीदी होते हैं और बाज मिजाज के बिदती होते हैं। समझ में आ रही है बात? बाज लोगों को इन चीजों से तभी तौर पर घिन आती है। हमारी दादी अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए, हजरत मौलाना अब्दुल रहीम रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह से बैत थी। वो कभी ये तीजे और 40वें का खाना नहीं खाती थी, हालांकि उनको नहीं पता था कि ये बिदत है। वो तो बेचारी गांव देहात में पली, बैत हुई, वो तो सिर्फ उनसे इस्लाही ताल्लुक था, मसाइल वसाइल उनको ज्यादा मालूम नहीं थे। लेकिन कहीं भी किसी मैयत के घर से खाना आता था, कभी नहीं खाती थी। कह रही थी मुझे मुर्दों के खानों से वैसी घिन आती। बात आ रही? उनको आप कोई दलाइल से नहीं कायल कर सकते कि ये जायज है या नाजायज है। वो कहें जायज होगा तुम्हारे लिए होगा, ठीक है ना? ये मुर्दों के खाने हमारे हलक से नहीं उतरते। थोड़ी सी गैरत भी कोई चीज होती है ना, क्या ख्याल है? तो ये जो तावीज गंडे वाले लोग हैं ना, जायज होने एक अलग चीज है, मगर ये तावीज गंडे वालों में आपको तवक्कुल कभी नजर नहीं आएगा। ये हमेशा इन पर अल्लाह का कुछ ऐसा अजाब आता है कि ये हमेशा इसी फलीते पलीतों में लगे रहते हैं। अंगूठे में अलग धागा बंधा होगा, काला सा पट्टा गले में पड़ा होगा और यहां एक कुछ बांधा हुआ होगा, और फिर घोल के भी कुछ पी रहे होंगे सुबह शाम। सारी जिंदगी इसी में। अल्लाह का बड़ा फजल है, हमारे सारे काम अल्लाह दुआओं से पूरे कर देता है। हमारे बच्चे कभी बीमार हो, हम दुआ मांगते हैं अल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह शिफा दे देता है। डॉक्टर से इलाज कराते हैं, एक महल्ले के डॉक्टर हैं, वो सारे बच्चों के पूरे रोल नंबर के हिसाब से उन्होंने याद किए, कौन सा पीस है, ये 3 नंबर वाला पीस है। अल्लाह नजर से बचाए। तो जितना सूरह फलक सूरह नास पढ़ लेते हैं, दम कर लेते हैं। मुझे बहुत लोगों ने कहा कि आप यूं करें, आप ऐसा करें, आप आमिलों के खिलाफ बहुत बोलते हैं, ये कुछ कर देंगे। मैंने कहा इनका बाप भी कुछ नहीं कर सकता। क्या ख्याल है? इनसे तो डरो ही नहीं। जिन चुड़ैल भूत से, जो आमिल जो जिन चुड़ैल भूत से धमकी देते हैं ना, उससे तो डरो। शेर से डर लो, गधे से भी कभी कभार डर लगता है, लात ना मार दे। कुत्ते से डर लगता है, मैं अपनी बात कर रहा हूं, कभी कभार मुझे कुत्ते से भी डर लगता है कि यार कहीं हमला ही ना कर दे। हत्ता के कभी कभार बकरे से भी डर लगता है कि टक्कर ना मार दे। और बीवी से तो सब मुसलमानों को डर लगता है। हर चीज जो दुनिया के डराती है, हम भी डरते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंसान है हम, कोई लोहे और फौलाद के बने हुए नहीं। अंधेरे से भी बाज़ दफा डर लगता है। कब्रिस्तान में आप रात को अंधेरे में जाके बैठो तो कितना ही बड़ा फंटर हो, थोड़ा सा डर लगेगा। अल्लाह का बड़ा फजल है, मैं कभी आमिल से, चाहे देवबंदी हो, चाहे किसी बुजुर्ग का खलीफा हो, चाहे उसके माथे पे तहज्जुद के निशानात हो, चाहे उसको 100 बुजुर्गों से खिलाफतें मिली हुई हों, अपन नहीं मानता भाई, हम नहीं मानते।
اس پہ میں بہت دلائل لے چکا ہوں, لیکن اگر کسی کو دلیل سمجھ میں نہیں آئے تو کانفیڈنس بھی ایک دلیل ہوتی ہے کہ ایک آدمی ممبر پہ بیٹھ کے اتنی کانفیڈنس سے بات کر رہا ہے, اس کا مطلب کچھ بات میں دم ہے. کانفیڈنس بھی دلیل ہوتی ہے بعض دفعہ. حضرت ابو بکر نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کسی رائے میں اختلاف ہوا تھا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ قرآن کو جمع کیا جائے. حضرت ابو بکر نے کہا جو کام نبی نے نہیں کیا میں وہ کیوں کروں, جو کام نبی نے نہیں کیا میں وہ کیوں کروں. حضرت عمر نے فرمایا آپ کو کرنا پڑے گا. اتنے بغیر دلیل کے حضرت عمر کانفیڈنس سے بات کرتے رہے کرنا پڑے گا ورنہ قرآن ضائع ہو جائے گا. ابو بکر فرما رہے کہ بھائی اگر ضائع ہونے کا خطرہ تھا تو نبی نے کیوں نہیں کیا یہ کام. حضرت عمر دلیل نہیں دے رہے, حضرت فرمایا نہیں کرنا پڑے گا ورنہ ضائع ہو جائے گا. اتنا زور سے اصرار کیا. ابو بکر فرماتے اللہ نے مجھے شرح صدر کر دیا کہ بھائی یہ عمر صحیح کہہ رہا ہے. بعض دفعہ دلیل نہیں ہوتی, بندے کا کانفیڈنس کام کر جاتا ہے. میرے پاس تو دلیل بھی ہے, کہیں ہے نہ سمجھے. کانفیڈنس کی بڑی ویلیو ہے. آپ کو پتا ہے کہ ایک چوہے نے جو ہے نا ہاتھی کو پرپوز کیا, ہتھنی کو. چوہا ہے اور ہاتھی کی جو ماتا ہے ہتھنی, اس کو پرپوز کیا. تو ہتھنی نے بولا تو اپنی اوقات دیکھ, تو اپنی اوقات دیکھ کمبخت, اپنا خاندان دیکھ, اپنا قد دیکھ, نہ تیرا نیچ خاندان کے گھٹیا آدمی, تجھے شرم نہیں آئی, میرے لیے نکاح کا پیغام بھیج رہا ہے, تو شرم نہیں آئی. تو چوہا کہتے ہیں ان سب چیزوں کو چھوڑ, کانفیڈنس دیکھ میرا. ان سب چیزوں کو, یہ خیر لطیفہ ہے, اس کو لطیفہ ہی سمجھے آپ. کہہ رہے ان سب چیزوں کو چھوڑ, ایک خوبی ہے میرے اندر, وہ کیا ہے؟ کانفیڈنس. تو ہم تو بھائی ایسے اللہ کا شکر ہے کوئی ایسے برے خاندان کے بھی نہیں ہیں, ہمارے پاس تو دلائل بھی ہیں. تو دلائل کے ساتھ جب کانفیڈنس بھی ہو تو بعد میں اور جان پڑ جاتی ہے. تو اس لیے عاملوں سے قطعاً متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور مجھے یہ نہ بتایا کرے وہ اتنے بڑے بزرگ ہیں ان کے پاس تو حضرت مولانا فلاں دامت برکاتہم جاتے ہیں. مجھے یہ بھی کہتے ہیں حضرت آپ کے استاذ فلاں کے پاس جاتے ہیں. میں نہیں مانتا. میں اپنے استاذوں کو مانتا ہوں, مگر وہ جن کے پاس علاج کے لیے جا رہے ہیں خدا کی قسم نہیں مانتا ان کو. اب آپ مجھے اس میں جذباتی سمجھیں یا بیوقوف سمجھیں یا متشدد سمجھیں, جو مرضی سمجھیں. اگر آپ کو عبرت نہیں ہوتی تو جائیں, آپ پھر علاج کرائیں. زندگی اگر آپ کی تباہ نہ ہوئی اور تعویذ گنڈوں پلیتوں میں ساری زندگی نہ گزری تو میرا نام بدل دینا آپ. جو ایک دفعہ ان پلیتوں کے پاس چلا گیا نا, روحانی ٹوٹکوں اور فضول لوگوں کے پاس, پوری زندگی کے لیے برباد ہو جاتا ہے. جن چڑیل بھوت کا علاج گھر میں کر لو, آیت الکرسی, سورہ فلق, سورہ ناس پھونک لگا کے, یا کسی مسجد کے امام صاحب کے پاس, بزرگ کے پاس, جو بھی ہے جو یہ کام کرتے نہیں ہیں ان کے پاس لے جاؤ. بولو حضرت آپ نیک آدمی ہیں, آپ کی پھونک میں اللہ نے دم رکھا ہوگا, تو اس سے پھونک لگوا لو. یہ ٹھیک ہے, اتنا میں مانتا ہوں. سمجھ رہے ہو؟ تو عجیب نظر اتار رہے ہیں, وہ تسبیح کو یوں ٹک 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 کر کے نظر اتار رہا ہے. تجھے یہ کیسے پتا چلا کہ جس میں نظر لگی ہے؟ اور ہر ایک پر 99% لوگوں پہ نظر لگ رہی ہے. میں مانتا ہوں کہ نظر لگتی ہے, برحق ہے, مگر اتنی زیادہ لگ رہی ہے کہ 99% لوگ نظر کی وجہ سے کھانس رہے ہیں. بھائی سردیاں ہیں تو کھانسی تو ہوگی نا. ایک خاتون کا لائیں اپنے چھوٹے بچے کو لے کے, یہ بیمار ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہو رہا, فلانے پلیتے اور پتہ نہیں کیا, اور مفتی صاحب آپ دم کریں. میں نے کہا دم تو ہم کر دیتے ہیں, وہ تو سنت عمل ہے, لیکن یہ بچہ بیمار کیوں ہے؟ ان سے میں نے پوچھا یہ ماں کی فیڈ پی رہا ہے کہ نہیں پی رہا؟ انہوں نے کہا نہیں, ڈبے پہ چل رہا ہے یہ. میں نے کہا جتنے پلیتے لگا لو, یہ بچہ صحت مند نہیں ہو سکتا. اللہ نے ڈبے نہیں پیدا کیے, بچے کے پیدا ہوتے ہی کیا مارکیٹ میں ایک دم ڈبے آ جاتے ہیں؟ بھائی اگر بچے کے لیے ڈبے کا دودھ اچھا ہوتا جو ڈاکٹر لکھ کے دے رہا ہے, تو جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا آسمان سے آپ کے گھروں میں 2-3 ڈبے اترتے اللہ کی طرف سے. جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے فوراً ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہوتا ہے, اس لیے کہ اللہ جانتا ہے اس کی کیا چیز اس کے لیے کیا ضروری ہے. تو ماں کا دودھ ضروری تھا تو اللہ نے وہ پیدا کر دیا, ڈبہ ضروری نہیں تھا تو اللہ نے نہ ڈبہ پیدا کیا نہ ڈبے کے اندر دودھ پیدا کیا. یہ ڈاکٹروں کی تقریریں ہمارے سامنے, یہ فالتو قسم کی تقریریں. ڈاکٹروں کو میں مانتا ہوں, ہم بھی بیمار ہوتے ہیں ڈاکٹر کے پاس ہی جاتے ہیں, لیکن ایک تو ہر ڈاکٹر کی ہر فیلڈ میں ریسرچ نہیں ہوتی, دوسرا فطرت سے جو ڈاکٹر آپ کو لڑوا رہا ہے نا اس کی بات کبھی نہ مانو. ایک زمانے تھا ڈاکٹروں نے ڈبے کے دودھ کے فضائل پر زمین اور آسمان کے انبار لگا دیے تھے, بعد میں تجربے سے ثابت ہوا کہ غلط ہے یہ. بھائی جو اللہ کی تخلیق ہے اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہو سکتا. جس خدا نے پیدا کیا وہ ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر رہا ہے, آپ کہہ رہے ہو نہیں یہ والا زیادہ اچھا ہے, اس کا مطلب وہ جو آسمان پہ خدا بیٹھا ہوا ہے وہ غلط کر رہا ہے, آپ کو زیادہ پتا ہے.
تو مائیں آج کل بچوں کو دودھ نہیں پلاتی، پھر وہ دم درود تعویذ گنڈے اور پتہ نہیں کیا کیا. وہ کہنے لگی بچہ دودھ پیتا ہی نہیں. میں نے کہا اس کا کچھ علاج کراؤ، ڈاکٹر سے جا کے پوچھو کیوں نہیں پی رہا، ماں کا دودھ کیوں نہیں پی رہا. تو ماں کا دودھ کڑوا ہو جاتا ہے بعض دفعہ. جب عورت کا مزاج کڑوا ہو نا، اس کی کڑواہٹ دودھ میں بھی آتی ہے. حقیقت ہے یہ. ماں کے دودھ کو اللہ نے عجیب چیز بنایا ہے، ایسا لنک اللہ نے رکھا ہے. دیکھو بچہ روتا ہے، بھوک لگتی ہے تو ماں کی چھاتیوں میں دودھ خود بخود بڑھ جاتا ہے. بچہ جتنا وزنی ہوتا ہے نا، جتنے پاؤنڈ کا ہوگا اسی حساب سے ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہوتا ہے. ڈبے کو یہ پتا ہے کہ کتنا پیدا ہونا ہے، کتنا نہیں ہونا. اور بچے میں جس وٹامن کی کمی ہوتی ہے ماں کے دودھ میں وہ چیز بڑھ جاتی ہے. تو اللہ ہے بھائی، اللہ پہلے اللہ ہے، باقی چیزیں بعد میں. جی دوستو، جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا، اس شارٹ کلپ میں مفتی طارق مسعود صاحب نے ہمیں تعویذ کے بارے میں بیان فرمایا کہ تعویذ پہننا کیسا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو مفتی طارق مسعود کا یہ شارٹ کلپ پسند آیا ہوگا، اور انشاءاللہ بہت جلد میں ایک اور بیان کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.